السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں تقویٰ کے اوپر پوسٹ لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری بیہسرلی عمری بحل العقدۃملیہسانی یفقی اللہ صلی محمد و اعلیٰ محمد محمدن کماسلۃ علیٰ کم ابراہیمہ و علی ابراہیم انکا حمید مجید اللہ بارک محمد و اعلیٰ محمد کما بارک تعلیٰ ابراہیم ولی ابراہیم اللہ رب العزت کا فرمان ہے متقی بن جاؤ متقی کیسے بنتے ہیں یہ سوچنے کی بات ہے متقی بنتے ہیں تقوی اختیار کرنے سے تقوی کیا ہے یعنی ہر وہ کام جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہو اس کو اختیار کرنے کا نام تقویٰ ہے یہ میرے نزدیک دیکھیں میں عالم دین نہیں ہوں میں گھریلو خاتون ہوں بالکل تھوڑی سی پڑھی لکھی پڑھی لکھی بھی نہیں کہوں گی میں اپنے آپ کو طالب علم کہوں گی یہ ہے اپنے آپ کو اپنے رب کی ناراضگی سے بچا کر اس کا قرب حاصل کرنے کا نام تقویٰ ہے اور تقویٰ کی جو پہلی سیڑھی ہے وہ ہے اپنی نظروں کی حفاظت یہ نظریں ہی ہوتی ہیں جو انسان کو بھلائی یا برائی کی طرف لے جاتی ہیں اگر وہ اپنی نظروں کو بے لگام رکھتا ہے تو اس کا انجام کار اس انسان کا کردار داغدار ہو جانا یقینی ہوتا ہے اور اگر وہ اپنی نظروں کی حفاظت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ پھر میں ایسے شخص کے لیے خود اس کی حفاظت کا بندوبست کرتا ہوں اس کی حیاداری کا بندوبست کرتا ہوں اللہ تعالیٰ نے دنیا کے وجود میں آنے سے لے کر قیامت تک کے لیے تمام انسوجن کے لیے تقویٰ کی حفاظت وسیعت فرمائی ہے تخواہ کل قیامت کے دن ہمارے لیے نجات کی کشتی بن جائے گا تخوا مومنین کے لیے بہترین بہترین لباس ہے بہترین ہے تخوا ایک ایسا قیمتی موتی ہے جس کے ذریعے برائیوں سے بچنا اور نیکیوں کو اختیار کرنا ہمارے لیے بہت آسان ہو جاتا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ کا تو فرمان ہے تو میری طرف ایک قدم آؤ گے میں تمہاری طرف دس قدم آؤ گا تو میری طرف دوڑ کر آؤ, گا, آؤ گے میں تمہاری طرف دوڑ کر آؤں گا اب آپ دیکھئے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ممنوعات سے بچو اور امر بالمعروف کے اوپر عمل کرو یہی تقویٰ ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے پاک کلام کی سینکڑوں آیات میں مختلف انداز سے تقوی یعنی اللہ کے کلام پاک کے ذریعے سے اس نے ہم کو بتایا اور تاکید کی کہ تقوی اختیار کرو کیسے اختیار کرو دل میں اللہ کا ویسا ہی خوف رکھو جیسا کہ خوف رکھنا اس کا حق ہے جب ہم اللہ کا خوف رکھیں گے تو خود بخود ہمارے دل میں یہ خیال آئے گا کوئی بھی برا کام کرتے ہوئے کسی بھی بری محفل میں جاتے ہوئے ہمیں خیال آئے گا کہ کہیں ہمارا رب ہم سے ناراض نہ ہو جائے سورہ آل عمران آیت نمبر ایک نمبر 102 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایمان والو اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سیدھی اور سچی بات کہا کرو دیکھیں بات کو بھی کہا ہے کہ سیدھی ہو بات اور سچی ہو یعنی اس میں ٹیڑھا پن نہ ہو پھر سورہ الحضاب میں فرما رہا ہے اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ دیکھیے یہاں پہ سچے کون ہیں آپ کو دیکھنا ہوگا زندگی کے راستوں میں بڑے تلخ لوگ ملتے ہیں اور بڑے اچھے لوگ ملتے ہیں لیکن سچا کون ہے یہ تو آ, دیکھنا آپ کو ہے آپ کے سامنے سچائی بھی ہے اور برائی بھی ہے جھوٹ بھی ہے تو آپ کو کس کا ساتھ دینا ہے یا آپ کو خود دیکھنا ہے سر توبہ میں پروردگار عالم فرما رہا ہے اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور ہر شخص یہ دیکھے کہ اس نے کل کے لیے آگے کیا بھیجا ہے آگے کل کے لیے ہم آج کیسے بھیج سکتے ہیں ذرا سوچئے کیا چیز ہے ہمارے پاس بھیجنے کے لیے ہماری نمازیں ہیں ہمارا قرآن پاک ہے پڑھنا اگر توفیق ملی تو اور دیگر دینی کام ہے روزے رکھ لینا ہے زکاة دے دینا ہے لیکن اس کے علاوہ بھی ہے اگر آپ تقوی اختیار کرتے ہیں یا ہم کرتے ہیں تو ہمارے دلوں میں خود بخود اللہ تعالیٰ ایسے اچھے اچھے نیک توفیقات دیتا ہے نئے خیالات آتے ہیں جیسے کسی مجبور کے کام آ جانا کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھ دینا یا کسی بیوہ کی مدد کر دینا کس, کسی بھی طریقے سے اور, اور دوسری دوسرے کام ہیں جیسے کسی طالب علم کا تعلیمی خرچہ اٹھا لینا یہ بھی سب ایسی چیزیں ہیں ایسی باتیں ہیں کہ جو بہت چھوٹی چھوٹی سی نیکیاں بھی ہیں کسی کو سڑک پار کروا دینا راستے سے کوئی تکلیف دے چیز ہٹا دینا پتھر ہٹا دینا کانٹے ہٹا دینا یہ سب آپ کو ایسی نیکی کی جانب لے جاتی ہیں جو کہ اللہ کے قریب آپ کو روز بروز کرتا چلا جاتا ہے سورہ حجر کی آیت نمبر اٹھارہ تقوی کوئی ایسا عمل نہیں جو صرف اس امت کے لیے خاص ہو بلکہ دنیا کے وجود سے لے کر آج تک اور قیامت تک آنے والے ہر شخص سے مطلوب ہے کہ وہ اللہ سے ڈر کر اپنی زندگی بسر کرے فرمان پروردگار ہے ہم نے تم سے پہلے اہل کتاب کو بھی یہی سمجھایا اور تمہیں بھی یہی تاکید کر رہا ہوں کہ اللہ سے ڈرو سورہ نساء میں پروردگار آیت نمبر 131 میں خالق کائنات اپنے حبیب محمد مصطفیٰ کو بھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرما رہا ہے اے نبی اللہ سے ڈرتے رہو اللہ کریم نے قرآن کریم میں اعلان کر دیا کہ اس کے دربار میں مال و دولت اور جاہ و منصب سے کوئی شخص عزیز نہیں ہو سکتا بلکہ اس کے یہاں عزت کا معیار صرف اللہ کا خوف ہے جو جتنا اللہ سے ڈرے گا اور اس دنیا فانی دنیا میں زندگی گزارے گا وہ اس کے دربار میں اتنا ہی زیادہ عزت والا ہوگا چنانچہ فرمان پروردگار ہے اللہ کے نزدیک تم میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو تمہیں سب سے زیادہ متقی ہے اب آپ دیکھیے عبادات ہوں یا دن کے معاملات ہوں شیطان ہمارے ساتھ ساتھ ہمارے نفس میں دوڑتا پڑتا ہے اور ہمیں اللہ کے راستے سے مخالف سمت پر رہ ج... لے جانے پر مصر رہتا ہے چنانچہ رحمت الٰہی پروردگارِ عالم نے بھیجی ہے ہمارے لیے اور فرمایا جہاں تک ہو سکے اللہ سے ڈرتے رہو جس حد تک ممکن ہو اللہ سے ڈرتے رہو بس میری آج کی یہی پوسٹ ہے جہاں مجھ سے غلطیاں ہوئی ہوں مجھے معاف فرمائیے اور جو میں نے آپ کو پوسٹ بھیجی ہے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے آمین سم آمین و آخر الداوانہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام و اللہ خیر المرسلین و علیہ تیبین الطاہرین اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار عالم میرے وطن کے اوپر رحم فرمائے میرے وطن والوں پہ رحم فرمائے اور ہمیں مہربان حاکم عطا کر پروردگار عالم اور ہمارے وطن پر چھائی ہوئی یہ جو کالی بدلیاں ہیں یہ جو منحوسیت ہے جھوٹ کی اور احکام خداوندی کے انکار کی یہ سب بلائیں دور کر دے پروردگار عالم خدا حافظ فی امان الله.